अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों को एक वाक़या सुनाती हूँ एक गैर मुस्लिम का, कि वो कैसे हम मुसलमानों से मुतासिर होकर, हमारी आदतों से मुतासिर होकर मुसलमान हुआ, अल्लाह ताला के कलाम से मुतासिर होकर। बस अल्लाह करे आज जो गैर मुस्लिम मुसलमान हो रहे हैं उनकी जो आदतें हैं, मतलब देखो हम पैदाइशी मुसलमानों से ज़्यादा वो केयर करते हैं हर चीज़ की। अल्लाह हमें भी ऐसे ही करे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? ठीक है। आज मैं थोड़ा सा आप लोगों को एक वाक़या बताती हूँ, सच्चा वाक़या, एक हिंदू के बारे में है ना, कि वो एक हिंदू, तो मैं उसी की ज़ुबानी आपको बताती हूँ ना, जैसे उसने बयान किया है कि वो कहते मैं एक हिंदू था और हमारा घर बड़ा मतलब मज़हबी था ना, जैसे कट्टर हिंदू होते हैं। हमारे यहाँ गांव में हिंदुओं के अलावा मुसलमान भी आबाद थे। मैं एक कट्टर फैमिली से ताल्लुक़ रखता था। मुझे मुसलमानों से सख्त नफ़रत थी और मैं गोश्त नहीं खाता, तो हर उस चीज़ से नफ़रत मेरी घुट्टी में शामिल हो गई जो मुसलमानों को मरबूत थी। मैं बाकायदा अपने हिंदू दोस्त इकट्ठे करता और हफ़्ते में हम 2 बार खूब एहतमाम से मंदिर जाया करते। इसी दौरान मैंने गवर्नमेंट स्कूल से मैट्रिक कर लिया। मैट्रिक में अच्छे नंबर हासिल किए तो हैदराबाद के कॉलेज में दाखिला मिल गया। यूँ इस कामयाबी का सफ़र जारी रहा। आखिर मैंने मेडिकल की तालीम मुकम्मल कर ली ना। पढ़ाई के मज़ीद 5 साल मुकम्मल करके मैं जाम शोरों में हाउस जॉब करने लगा। वालिद साहब की वफ़ात के बाद मैंने गांव में क्लिनिक खोलने का फ़ैसला कर लिया। भाइयों ने जगह भी ख़रीदी, लेकिन इस दौरान एक अजीब इत्तेफाक पेश आया। मेरा एक दोस्त एक दिन मेरे पास आया और कहा, कराची में अमराज़ क़ल्ब के अस्पताल में मुलाज़मतें मौजूद हैं, तुम भी साथ चल कर किस्मत आजमाओ। लेकिन कराची के नाम से मुझे खौफ आता था। सुन रखा था कि वहाँ हिंदुओं को मार देते हैं। मेरे खौफ का यह आलम था कि जब भी दोस्तों ने कराची घूमने का मंसूबा बनाया, मैंने साफ इनकार कर दिया। मुझ पर इस कदर हैबत गालिब थी कि मैं कराची कभी नहीं गया। खैर इस बार दोस्तों का इसरार इतना बढ़ा कि मैं इनकार ना कर सका। वो कराची पहुंच गया। कराची आना दरअसल मेरी आंखों से कुफर की पट्टी उतारने की पहली कड़ी थी। यहाँ दोस्तों ने मेरा फॉर्म भी भर कर जमा करा दिया। मैंने एहतजाज किया कि मैं गांव में क्लिनिक खोलना चाहता हूँ, लेकिन उन्होंने मेरी एक ना मानी। अल्लाह ताला की कुदरत मुझे अंधेरों से रोशनी की जानब ले जा रही थी। मैं इससे बचने की कोशिश करता रहा, मगर कहते हैं होता वो है जो मंजूर खुदा होता है। दरख्वास्त जमा करवाने वालों की तादाद अच्छी खासी थी। 1 महीने के बाद हम सब का इंटरव्यू प्रोफेसर असदुल्ला कुंडी ने लिया। डॉक्टर असदुल्ला दीनदार आदमी थे। अच्छा, 35 उम्मीदवार चुने गए, जिनमें मैं भी शामिल था। प्रोफेसर साहब ने मेरी तालीमी कारकर्दगी को सराहा और कहा, अस्पताल में चले आएँ। मैं इनकार करते हुए कहा, गांव में क्लिनिक खोलना चाहता हूं, लिहाजा आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरा मसला ये था कि मैं कहाँ रहूँगा। ये तो दोस्तों ने फॉर्म ज़बरदस्ती जमा करा दिया, वरना मेरा कोई इरादा नहीं था। प्रोफेसर साहब ने कहा, हमारी पेशकश ज़हन में रखिए, आपके पास वक्त है। मैं बिल्कुल नहीं जानता मोहलत देने में अल्लाह ताला की क्या हिकमत थी। बहरहाल वापस जाकर हाउस जॉब करने लगा। कुछ अर्सा बाद प्रोफेसर असदुल्ला कुंडी का फ़ोन आया। उन्होंने पूछा, आप आ रहे हैं या नहीं? मैंने जवाब दिया, सर फ़िलहाल मेरे लिए मुमकिन नहीं। इस तरह बात टल गई। उन्होंने फिर फ़ोन किया, लेकिन मैं राज़ी ना हुआ। जब मेरे हाउस जॉब का 11वां महीना चल रहा था, मैं कराची गया और प्रोफेसर साहब से तफसीली नशिस्त हुई। उन्होंने फैसलाकुन अंदाज में मुझसे पूछा, आपको आना है या नहीं, या मैं आपकी जगह किसी और को दे दूँ। मैं इनकार करके अस्पताल से बाहर निकल आया। अल्लाह की शान देखिए, वहीं मेरे गांव का एक दोस्त मिल गया। उसने मुझे देखकर बड़ी हैरत से पूछा, यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने बताया कि यहाँ मुलाजमत मिल रही है, लेकिन रिहाइश का मसला है। दोस्त बोला, रिहाइश मैं दूँगा, तुम मेरे साथ ही रहो। अब मैंने पेशकश ठुकराना मुनासिब नहीं समझा और अस्पताल में मुलाजमत कर ली। भाइयों को ये कहकर कायल किया कि मेरे माहिर अमराज क़ल्ब बनने से गांव वालों को सहूलत हो जाएगी। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि दूसरों के दिलों में पर तजुर्बात करने वाले के दिल पर भी एक अल्लाह की तौहीद असर करने वाली है। अब मेरी ज़िंदगी में इनकलाब आना शुरू हुआ। अस्पताल में काम करना दरअसल मुझे अंधेरों से रोशनी की तरफ ले जाने का बहाना था।
ایمرجنسی وارڈ میں 24 گھنٹے کے دوران 2-3 اموات ہونا معمول تھا۔ ایک دن جب پہلی مرتبہ میری ڈیوٹی ایمرجنسی وارڈ میں لگی تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک مریض کی طبیعت اچانک بگڑ گئی۔ ہم اس کا علاج کرنے لگے۔ مریض کے عزیز و اقارب بآواز بلند قرآن مجید کی تلاوت اور درود کا ورد کر رہے تھے۔ مجھے یہ دیکھ کر حیرت ہوئی، لیکن یہ بات میرے دل و دماغ میں نقش ہو گئی۔ دوسرے دن پھر ایمرجنسی وارڈ میں میری ڈیوٹی لگی۔ اب جیسے کسی مریض کی طبیعت خراب ہوتی، میں علاج کرنے کے ساتھ ساتھ عزیز و اقارب سے کہتا، بلند آواز میں قرآن پاک پڑھو۔ یوں آہستہ آہستہ اسلامی باتیں میرے دماغ میں اس طرح آتی گئیں کہ مجھے خود معلوم نہیں ہوا کہ میں کس راستے پر چل رہا ہوں۔ میں انجانے راستے پر چل رہا تھا جو فطرت کے قریب تھا۔ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ وہ صرف اپنے علم اور لکھنے پڑھنے سے مسلمان ہو جائے گا تو یہ اس کی غلط فہمی ہے۔ جب تک کافر پر اللہ کی خاص رحمت نازل نہ ہو، یہ نعمت اسے نہیں مل سکتی۔ مسلمان ہو جانا ہر ایک کی قسمت میں کہاں۔ بہرحال مریض کے عزیز و اقارب مجھ سے مل کر بہت حیران ہوتے جب انہیں پتہ چلتا کہ میں ہندو ہوں۔ اسپتال میں میرے کمرے کے باہر ڈاکٹر گوتم داس کی تختی لگی تھی۔ جب وہ اپنے مریض کی خیریت دریافت کرتے تو میں کہتا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت جلد شفا عطا فرمائیں گے۔ تم قرآن پاک پڑھو اور مریض کے لیے دعا کرو، اللہ تعالیٰ سب ٹھیک کر دے گا۔ مجھے خود بھی معلوم نہیں تھا کہ اب میں دوران گفتگو اللہ کا نام بار بار لیتا ہوں۔ ایک دن میری ملاقات نگلستان جوہر کے ایک خاندان سے ہوئی جس کی ایک دیر عمر خاتون بیمار تھی۔ میں نے فرائض نبھائے اور خوب اچھی طرح ان کی دیکھ بھال کی۔ مریض کے ساتھ شفقت دے کر انہوں نے کچھ عرصے بعد مجھے اپنے گھر آنے کی دعوت دی اور یوں یہ سلسلہ چل نکلا۔ جب اس گھر میں آنا جانا شروع ہوا تو دیکھا جیسے ہی نماز کا وقت ہوا گھر کے مالکن سب کام چھوڑ چھاڑ کر نماز پڑھنے لگتی ہیں۔ یہ بات مجھے عجیب لگی۔ اس گھر میں چند بچیاں تھیں جنہیں ایک عالمہ پڑھانے کے لیے آتی تھی۔ ایک دن میں نے یوں ہی قرآن پاک کی طرف اشارہ کر کے پوچھ لیا، یہ کیا ہے؟ وہ دیر عمر خاتون بولی، یہ قرآن مجید ہے۔ میں نے پکڑنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو قرآن پاک پیچھے کرتے ہوئے کہنے لگی، جب تک وضو نہ ہو اسے ہاتھ نہیں لگاتے۔ میں حیران ہو کر بولا، کیا یہ اتنی عام چیز ہے، اسے پڑھتے کس طرح؟ جواب ملا، اسے دیکھ کر پڑھا جاتا ہے اور لوگ اسے حفظ بھی کر لیتے ہیں۔ کیا یہ پوری کتاب حفظ ہو جاتی ہے؟ یہ کہہ کر میں حیرت کیا تھا گہرائیوں میں ڈوب گیا۔ پڑھنا تو نہیں جانتا تھا مگر قرآنی الفاظ ایسے تھے کہ انہیں ٹکر ٹکر دیکھنے لگا۔ بہرحال اس روز قرآن پاک دیکھ کر میرے اندر ہلچل پیدا ہو گئی۔ مسلمان دوستوں نے ایک دن میری دعوت کی، اس میں بڑا گوشت شامل تھا۔ انہوں نے کہا، بڑا گوشت تو آپ نہیں کھاتے، مگر میں نے انہیں ٹوک کر کہہ دیا، ایسی کوئی بات نہیں۔ میرے دوستوں کے پرخلوص رویے نے دراصل میری ساری شدت پسندی زائل کر دی تھی۔ چند دنوں بعد میرے دوستوں نے ایک تقریب کا اہتمام کیا جس سے میں لاعلم تھا۔ جب میں وہاں پہنچا تو انہوں نے بتایا، تم مسلمان ہو گئے ہو، بڑا گوشت کھاتے ہو، اسلام کے حوالے سے گفتگو کرتے ہو۔ یہ کہہ کر انہوں نے مجھے ایک قرآن پاک تحفے میں دے دیا۔ میں نے یہ شاندار تحفہ قبول کر لیا۔ دوستوں کی بات صحیح تھی، میں اندر سے مسلمان ہو چکا تھا، لیکن ابھی مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ اس امر کا اعلان کر دیتا۔ یہ تھا بھی بڑا مشکل کام۔ مجھے اندازہ تھا کہ اپنا مذہب چھوڑ کر مجھے بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن حقیقتاً اسلام کی کشش مجھے کھینچتی تھی۔ پہلے میں باقاعدگی سے مندر جایا کرتا تھا، لیکن اب میں گاؤں جاتا تو مندر جانا ترک کر دیا۔ والدین یا رشتہ داروں نے یہ بات محسوس کر لی۔ ماں کبھی پوچھتی تو میں موضوع بدل دیتا، بات ٹال جاتا۔ دراصل مجھے ان بتوں سے نفرت ہو گئی تھی۔ کچھ عرصے بعد تو یہ کیفیت ہو گئی کہ گاؤں میں ایک دن ٹھہرنا بھی محال ہو گیا۔ جی چاہتا صبح ہوتے ہی بھاگ جاؤں۔ گھر والوں کو اب آہستہ آہستہ شک ہونے لگا نا، اور ان کے شک کو تقویت بھی مل رہی تھی، یعنی میری حرکتوں کی وجہ سے۔ دراصل میں نے ہولی اور دیوالی میں بھی منانی چھوڑ دی تھی۔ مزید 2 برس کے اندر میں اسلام کی جانب چلا گیا۔ صبح کے وقت پیس چینل پر ڈاکٹر ذاکر نائک کا پروگرام دیکھتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اسلام کے حوالے سے ہندوؤں کے شکوک و شبہات دور کرتے تھے۔ انہوں نے میری زندگی کے بھی کئی مسائل حل کیے اور مجھے اسلام کے مزید قریب کر دیا۔ ہندو مت اور اسلام پر ان کے دلائل سے بھرپور گفتگو مجھے اپنی جانب کھینچتی چلی گئی۔ اس طرح اسلام پسندی میرے رگ و میں سرایت کر گئی۔
گاؤں والوں کو جب اس بات کا پتہ چلا تو ایک دن انہوں نے مجھے بہانے سے گاؤں بلوا لیا۔ وہاں مجھے بطور سزا کے ایک کوٹری کے اندر بند کر دیا گیا۔ پھر ہر طرح سے کوشش کی گئی کہ میں دوبارہ ہندو ہو جاؤں۔ اس دوران تشدد کے حربے بھی آزمائے گئے۔ وہ دن میرے لیے سخت آزمائش کے تھے۔ میں وہاں سے کیسے نکلا یہ داستان بہت لمبی ہے، مختصر میں کسی نہ کسی طریقے سے بھاگ کر کراچی پہنچ گیا۔ اب میرے لیے میدان کھلا تھا۔ میں اسلام میں پورا داخل ہونا چاہتا تھا۔ چند لوگوں نے کہا کہ بیوی بچوں کی طرف لوٹ جاؤ، مگر اسلام چھوڑنا میرے لیے موت کے برابر بن گیا تھا۔ ایک دن کراچی کے معروف دینی ادارے میں ایک مفتی صاحب کے ہاتھوں میں نے اسلام قبول کیا۔ وہ میری زندگی کے ناقابل فراموش لمحات تھے۔ الفاظ میں میں بیان نہیں کر سکتا۔ مفتی صاحب نے پوچھا کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ میں نے جواب دیا، آپ اپنا ہاتھ کھولیے۔ انہوں نے ہاتھ کھولا۔ میں نے کہا، اگر اس میں روئی رکھ دی جائے تو کتنا وزن ہوگا؟ جواب ملا، نہ ہونے کے برابر۔ مفتی صاحب، ایسی کیفیت میری ہے، میں خود کو روئی سے بھی ہلکا محسوس کر رہا ہوں۔ یہ حقیقت تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میرے جسم سے تمام بوجھ ہٹ گئے ہوں۔ اب مجھے نئے سرے سے زندگی ملی ہو۔